आदाब, नमस्कार। मैं फिर आ गया हूँ रतन नाथ सरशार का फसाना आज़ाद लेकर। ये फसाना आज़ाद जो 6 जिल्दों पर मुश्तमिल है, उर्दू अदब में क्लासिक का मकाम रखता है। हमारे निसाब में सिलेबस में हुआ करता था, तो वो यादें लौट आई। अब मैं आपको छोटी छोटी कहानियाँ जो हैं उसमें वो आपको सुना रहा हूँ। उम्मीद है आपको भी लुत्फ़ आएगा और बहुत जल्द इसको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, ड्रामेटाइज रीडिंग के रूप में स्टेज पर भी ले जाऊंगा। आइए, हस्बे वादा आज मैं आपको सुना रहा हूँ मोल तोल तो वाजबी सू। मियाँ आज़ाद ठोकरे खाते, डंडा हिलाते, ठंडी सांसें भरते, मगर गगरिया विजारी करते, मारे फिरते थे। वो शबाब, वो आबताब, वो जोश जवानी, वो तर्ज गज़ल खानी, वो चांद सा मुखड़ा, अलगरज पुराना दुखड़ा, सब नोके ज़बान था। कभी बेकरार होकर चिल्ला उठे, रसीली मतवालियों ने जादू डाला। कभी आविज़ारी अशारे आशिकाना अपने हज़्ब हाल ज़बान पर लाए। हुस्ने इत्तेफाक से खुशकुद खूबरू जवान तन्नाज से दो चार हुए। उन्होंने इनको नज़र भर कर देखा। ये आगे बढ़ने को ही थे कि जवान तन्नाज ने कहा, हम भी तस्लीम की खू डालेंगे, बेनियाजी तेरी आदत ही सही। पीछे फिरकर देखा तो जवान राना ने मुस्कुरा कर कहा, गो नहीं पूछते हरगिज़ वो मिजाज, हम तो कहते हैं दुआ करते हैं। या हजरत वहशत अर्ज है, कैसे कहिए पहचाना? वाह उस्ताद, ये उड़न घाइयाँ गोया कभी की अलग सलेख ही नहीं। मियाँ आज़ाद और चकरा है कि भाई ये अच्छे आए। हजरत, मैं तो इस उठती जवानी ही में तिबला पीरी वो सद ऐब हो गया हूँ। वल्लाह, किस मरूख ने आपको पहचाना हो? आई माशा अल्लाह, कमाल किया वल्लाह, अब तक न पहचाना। मियाँ, हम तुम्हारे लंगोटिए यार हैं, अनवर, अखा मियाँ अनवर हैं। ये कहकर दोनों गले मिले और फिर ऐसे खुश हुए कि दोनों रो दिए। फिर बगलगीर हुए, फिर आंखें पूर्णम हो गई, फिर मिले, फिर आंसू डबडबाए। अल्लाह अल्लाह, एक वो ज़माना था कि हम तुम बरसों एक जगह रहते थे, साथ साथ मटर गश्ती की, कभी बाग में, कभी चांदनी रात में भाग उड़ा रहे हैं, कभी जंगल में मंगल गा रहे हैं, कभी मंतिक की बहस, कभी माकुलात में कैल काल, कभी अदम और वजूद, अब और माबूद की बहस में जंगो जदाल, कभी बाग का शौक, कभी लकड़ी का ज़ौक़। मियाँ वो दिन लद गए। मियाँ आज़ाद ने अपने पुराने दोस्त को जो पाया, कच्चा चिट्ठा कह सुनाया। अनवर ने कहा, भाई अब चलो, अब साथ साथ रहें, जिए या मरे, मगर रफ़ाकत न छोड़े। यहाँ से थोड़े फासले पर एक शहर है, मेनू सवाद, चप्पा चप्पा आबाद, वहाँ चलकर बेफिक्री से बसर करें। मगर यार, हमें आज कुछ सौदा खरीदना है, चलो लगे हाथों बाजार से लेना है। ये कहकर मियाँ आज़ाद और मियाँ अनवर चौक चले और चलते चलते चौक में गड़ाब दाखिल। पहले बजाजे में धंसे, चारों तरफ से आओ आओ और काओ काओ आवाज़ें आने लगी। आइए जी, आइए अजी मियाँ साहब, क्या खरीदारी मंजूर है?
خان صاحب کپڑا خریدیے گا، آئیے وہ کپڑا دکھاؤں کہ بازار بھر میں کسی کے پاس نہ ہو۔ ایک دکان میں جا کر بیٹھ ہی گئے۔ دکان میں ٹاٹ بچھا ہے، اس پر سفید چاندنی اور لالا نین سکھ ڈوریے کا انگرکھا ڈانٹے بڑے ٹھسے سے بیٹھے ہیں۔ اس پر توند وہ فرمائشی کہ اللہ ہی اللہ، جیسے روپے کے 2 والے تربوز، ایک سم تنزیب شربتی ادھی کے تانوں کی قطار، دوسری سمت مومی چھینٹ اور فلالین کی بہار، ایک جانب گرنٹ اور ساسا لیٹ اور دوسری جانب چکن یا کیچر لیٹ، الگنی یا کھوٹی پر رومال قدینے سے لٹکے ہوئے، سرخ لال بھبوکا یا سفید جیسے بگلے کے پر، ہرے ہرے دھاری جیسے امیر دروازہ لال رنگا ہوا، پنی سے منڈا ہوا، دیوار پر سدا چٹیاں۔ میاں آزاد اور ان کے یار جا کر دکان پر ڈٹ گئے۔ انور: بھائی سیاہ مخمل دکھانا۔ بزاز: بدلو جری خان صاحب کو کالی مخمل کے تھان دکھاؤ بڑھیا۔ لالا بدلو کئی تھان تڑ سے اٹھا لائے، سوتی، کاشانی، بوٹی دار، باغ و بہار۔ انور نے کئی تھان دیکھے، خوب دیکھ بھال، دام پوچھا۔ لالا: گجوں کے حساب سے بتاؤں یا تھان کے دام؟ بھائی گزوں کے حساب سے بتاؤ، مگر لالا جھوٹ کم بولنا۔ لالا نے کہا اڑایا: حضور ہماری دکان میں ایک بات کے سوا دوسری نہیں کہتے۔ کون میل پر سند ہے؟ انور نے ایک تھان پسند کیا، اس کی قیمت بتاؤ۔ سنیے خداوند جی، چہے لیجئے چہے نہ لیجئے جی، اختیار ہے، 10 روپیہ گز سے کم نہ ہوگی۔ 10 روپیہ گز؟ میاں خدا سے ڈرو، اتنا جھوٹ! الہی توبہ! یار عزیز، آخر خوف خدا بھی کوئی چیز ہے۔ اچھا تو پھر آپ بھی کچھ فرماؤ، ہم 4 روپیہ گز سے ٹکا زیادہ نہ دیں گے۔ میاں آزاد: کیا کہتے ہیں برادر؟ عدل بہا، مشک بہا۔ انور نے جھڑک کر کہا: بس اب چپ کے بیٹھے رہیے، آپ کو ان کی باتوں میں ذرا بھی دخل نہیں۔ آپ کو ان باتوں میں ذرا بھی دخل نہیں۔ شیخ کیا جانے صاحب ان کا بھاؤ۔ سوری۔ لالا: تو 4 روپیہ گز تو بازار بھر میں نہ ملے گی۔ اچھا آپ 7 کے دام دیجئے، بولیے کتنی خریداری منظور ہے؟ 10 گز اتاروں کیا؟ خوب دام چکائے ہی نہیں اور گزوں کی فکر پڑ گئی۔ واجبی بتاؤ۔ واجبی بتاؤ، واجبی۔ چکما کسی علیلے کو دیجیے گا، ہم ایک گھاگ ہیں۔ اچھا صاحب 5 روپیہ گز لیجیے گا، یا آپ بھی چکما ہے؟ نہ میاں بڑی مہنگی ہے، خیر کھاتے رہے۔ 4.25 صحیح لے کر 4.25 صحیح کہ بس 5 گز اتار لو۔ لالا نے ناک بھاؤں چڑھا کر کہا: 5 گز مخمل اتار دیے، اور کہا: آپ بڑے کڑے خریدار ہیں، ہمیں گھاٹا ہوا۔ خیر خالی ہاتھ آپ کو کیا بھیجتے، مولن داموں میں شہر بھر میں نہ پائیے گا۔ آزاد: بھائی قسم ہے خدا کی، میرا ایسا نیرا تو پھنسی جائے اور غپا کھائے کہ عمر بھر نہ بھولے۔ انور: اجی ابھی آپ نے دیکھا کیا ہے، آج تو شام ہو گئی، کل سپہر کو ہم آپ کو سیر کرائیں گے، دیکھ لیجیے گا کیا دل لگی ہوتی ہے۔
یہ کہہ کر نوکر اپنے شفیق بال حقیق اپنے گھر لے گئے۔ اس کے آگے کل سناؤں گا۔ اس کا عنوان ہے تمہاری دیکھ کا منہ چڑ کے لیا بوسا، کبھی نہ آپ سے ہم دب کے بانک پن میں رہے۔ آج کے لیے اجازت، کل پھر حاضر ہوتا ہوں۔